گزشتہ روز جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ واٹ فوڈ برانچ کا اعلان کیا گیا۔ اس موقع پر جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ کے سینئر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ بھارت اس وقت نت نئے قوانین بنا کر کشمیریوں کی تحریک آزادی کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے، مگر بھارت کا ہر حربہ ناکام ہوگا۔ کشمیر ہے اس میں تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ وہاں پر کس طرح لوگ جو ہے وہ قربانیاں دے رہے ہیں اور وہاں کس طرح تحریک جو ہے وہ اس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ہمارے چیئرمین یاسین ملک صاحب اور باقی جو لوگ ہیں وہ اپنے دن رات انہوں نے ایک کیا ہوا ہے اور اپنی جو ہے وہ جو جانیں ہیں وہ ہتھیلی پر رکھی ہوئی ہیں۔ جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ کشمیریوں کی نمائندہ جماعت ہے جس نے کشمیریوں کا مدعا انٹرنیشنل دنیا کے اندر پیش کیا ہے۔ ان رہنماؤں کا کہنا تھا کہ کشمیری آزادی سے کم کسی فیصلے کو قبول نہیں کریں گے۔ نواز مجید کشمیری، کے ای نیوز، برطانیہ۔